مفتی صاحب یہ حرام مغز کا کھانا کیسا ہے؟ تو اس کو حرام مغز کیوں کہا جاتا ہے؟ اچھا سوال آپ کا ہے. ہمارے ہاں ایک یہ غلط فہمی ہے بعض لوگوں میں, وہ یہ سمجھتے ہیں کہ حرام مغز اور اوجڑی کا کھانا حرام ہے یا مکروہ تحریمی ہے. یاد رکھیں, دونوں کا کھانا ہی حلال اور جائز ہے, کوئی مکروہ نہیں ہے, کوئی مکروہ نہیں. حرام مغز تو اردو میں نام رکھ دیا, کیوں رکھا یہ تو میرے علم میں نہیں ہے, لیکن عربی میں سے نخاع الصلب کہا جاتا ہے. نخاع الصلب یعنی ریڑھ کی ہڈی کا گودا, ریڑھ کی ہڈی کا گودا. ہمارے ہاں پتہ نہیں کیوں حرام مغز نام رکھا گیا. تو ریڑھ کی ہڈی میں وہ جو سفید سے رنگ کی نلی سی ہوتی ہے جسے عام طور پہ کسائی کھینچ کے نکال دیتے ہیں, تو اسے حرام مغز نام پڑ گیا. نام پڑنے سے یہ حرام نہیں ہوا. تو اگر کوئی کھانا چاہیے کھا سکتا ہے, تو حرام مغز بالکل حلال ہے, کوئی مکروہ نہیں ہے. اور جو بعض اہل فتاوی نے لکھا ہے تو ان سے یہ تسامح ہوا ہے. اسی وجہ سے جمہور کے ہاں اور تقریباً تمام ہی اہل فتاوی نے حرام مغز کو حلال لکھا ہے, ان کے ہاں یہ بالکل حلال ہے اور اس کا کھانا بالکل جائز ہے. اسی طرح سے اوجڑی, تو اوجڑی کو تو اس بات پر قیاس کرتے ہوئے بعض لوگوں نے مکروہ تحریمی کہہ دیا کہ اس کے اندر غلاظت بھری ہوتی ہے. تو بھئی آپ جا کے مرغی کے پوٹے بھی تو کھاتے ہیں, مرغی کے پوٹے کو کبھی کسی نے کہا ہے کہ یہ حرام ہے؟ تو مرغی کا جو پوٹا ہوتا ہے اس میں بھی تو غلاظت ہوتی ہے, تو جیسے وہ دھو کے کھا لیا جاتا ہے, تو بالکل اسی طرح سے جو اوجڑی ہوتی ہے یہ حلال ہے, پاکیزہ ہے, اللہ تعالیٰ نے اسے حلال قرار دیا ہے. ہاں اچھے سے اس کی صفائی کر کے کھا لیا جائے تو کوئی حرج اور مذائقے کی بات نہیں ہے. تو یاد رکھیں, جو غلط فہمی ہمارے معاشرے میں چل رہی ہے کہ حرام مغز کو اوجڑی کو حرام کہہ دیتے ہیں, تو یہ دونوں چیزیں کھانا بالکل حلال اور جائز ہے, ان کا استعمال کیا جا سکتا ہے. Thanks for watching. Please subscribe, like, share Mufti Sufyan. Thanks for watching. Please subscribe, like, share Mufti Sufyan.